حاصل کریں. جو کچھ میں نے آپ سے عرض کیا ہے اس پر اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوال پیدا ہوتا ہے تو آپ سوال پوچھ سکتے ہیں. جی آپ فرمائیے. سر اگر ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ متفق ہیں کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے تو کیسے موجود ہے, ہمیں کیسے پتا چلے گا, ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے؟ دیکھیے بہت آسان اور سادہ سی بات. پہلے اپنے ذہن میں آپ یہ واضح کر لیجئے کہ جب ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ یا کوئی اس کو گاڈ کہتا ہے, کوئی اس کو اوتار کہتا ہے, کوئی بھگوان کہتا ہے, کوئی کچھ اور کہتا ہے, تو ہماری اس سے مراد کیا ہوتی ہے؟ ہماری مراد اس سے یہ ہوتی ہے کہ کوئی ہستی ہے, کوئی قوت ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے اور اس کے نظام کو چلا رہی ہے. اگر ہم یہ مان لیں یا یہ فرض کر لیں یا یہ سوچ لیں کہ کوئی ہے ہی نہیں, کوئی ہے ہی نہیں, یہ دنیا خود بن گئی, اس کے سارے نظام خود چل رہے ہیں, کائنات کو اس کے نظاموں کو مخلوق کو کنٹرول کرنے والا کوئی نہیں ہے, تو اب اس کو پہچاننے یا اس کی موجودگی کا احساس کرنا, جیسے کہ آپ نے پوچھا کہ کیسے ہو کہ وہ موجود ہے, تو بے شمار دلائل ہیں. لیکن جو میں نے بتانے کی کوشش کی ہے یا جس طریقے سے میں محسوس کرتا ہوں, باقی سارے دلائل تو میں جس نے بھی دیے ان کو ایک طرف رکھ کر میں نے یہ اپنی دلیل سوچی, جس بات پر میں نے اپنے آپ کو قائل کیا ہے وہ یہ ہے جو بات میں نے بھی آپ کو بتائی کہ چونکہ سارے نظام ایک جیسے ہیں, تمام جانداروں کے, تمام بے جانوں کے, معلوم تاریخ میں آج تک جتنے بھی سسٹمز ہیں جانداروں اور بے جانوں کے وہ ایک جیسے ہیں, تو اگر ان کے بنانے والا کوئی نہ ہوتا, خود بخود بن جاتے, تو اتنا بڑا اتفاق ہونے کا اتفاق کم ہی ہے کہ خود بخود ہوتے اور پھر بھی ایک جیسے ہوتے. آج سے کروڑ سال پہلے بھی اور آج بھی, یہاں بھی اور دنیا کے دوسرے حصے میں بھی, ہر چیز ایک جیسی ہے. میں ہر چیز ایک جیسی سے میری مراد یہ ہے کہ جس سپیشیز کو بھی ہم لیتے ہیں اس کے سسٹمز ایک جیسے. انسانوں کو دیکھیں تو انسانوں کے تمام سسٹمز ایک جیسے ہیں, سوائے اس کے درمیان میں کسی کسی کا کوئی سسٹم خراب ہو جاتا ہے, نظام انہضام خراب ہو گیا یا کوئی اور, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن بنیادی اصول اور بنیادی نظام ایک ہی. اس سے میں نے یہ پہچانا, اس سے میں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ ان سب کو بنانے والا موجود ہے اور ایک ہے. ان سب کو بنانے والا موجود ہے اور ایک ہے, اسی نے یہ سب کیا, چاہے اس کو کوئی کسی بھی نام سے بلائے. اور آپ نے جیسا کہ کہا کہ ہر مذہب جانتا ہے کہ خدا ہے, خدا موجود ہے, لیکن وہ پھر اس پہ پورا اس کو یقین اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے کوشش کیوں نہیں کرتے؟ شاباش, بہترین سوال ہے, بہترین سوال ہے. آپ سب اس سوال کے لیے کلیپنگ کریں. دیکھیے میں نے آپ کو یہ بتایا ہے, میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ ہر دین اور مذہب, ہر علاقے کے لوگ کسی ایسی قوت پر یقین رکھتے ہیں کہ جو معاملات پر اثر انداز ہو. آپ چاہے وہ خدا, اللہ, گاڈ کو مانے یا نہ مانے, لیکن وہ یہ ضرور مانتے ہیں کہ کوئی قوت اثر انداز ہوتی ہے یا ہو رہی. ٹھیک, اب جو آپ نے پوچھا ہے کہ یہ جاننے کے باوجود, یہ جاننے کے باوجود وہ پھر اس کو مانتے کیوں نہیں, اور میرے خیال میں آپ جو اصل بات پوچھنا چاہتی ہیں وہ یہ ہے
کہ وہ اس کی بات کو کیوں نہیں مانتے، اس کے حکم کو کیوں نہیں مانتے، اس پر چلتے کیوں نہیں؟ یہ بھی اسی کریئٹر کی عظمت، یہ بھی اسی بنانے والے کی عظمت ہے، اس کی بڑھائی ہے، اس کی موجودگی کی دلیل ہے کہ یہ مانتے ہوئے بھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ کوئی قوت ایسی ہے جو اثر انداز ہو رہی ہے، پھر بھی وہ ریزسٹ کرتے ہیں، مزاحمت کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، آپ بھی کرتے ہیں۔ اگر ہمیں اندر سے پورا پورا یقین ہو جائے نا، تو پھر ہم سے کوئی گناہ، کوئی غلطی سرزد ہی نہ ہو۔ غلطی یا گناہ ہونے کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہمارا یقین کامل نہیں ہے، کہیں نہ کہیں ہم متزلزل ہو جاتے ہیں۔ جی نیکسٹ، جی کوئی اور سوال پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ یس سر، میں سوال کرنا چاہتی ہوں۔ جی جی فرمائیے۔ سر میں نے ایک سر پڑھا بھی اور سنا بھی، ایک انسان جب اپنے ارادوں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھتا ہے یا اس کے جو سے سوچا ہوتا ہے نہیں ہوتا، تو تب وہ اپنے اللہ کو پہچان لیتا ہے، تو ایسا کیوں ہے؟ ویری گڈ، بہت اچھا سوال، بہت اچھا سوال۔ انسان جب کسی بھی قسم کے کوئی بھی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے نا، تو اسے یقین ہوتا ہے کہ میں یہ کام کر لوں۔ اب کام سے مراد کوئی بہت بڑا کام نہیں ہے، کوئی پہاڑ توڑنا نہیں ہے، کوئی نہر کھودنا نہیں ہے، کام سے مراد کچھ بھی ہے، سامنے پڑا ہوا بستر اٹھا کے منہ میں ڈالنا ہی۔ ارادہ کرتا کہ میں ابھی یہ بستر اٹھا کے منہ میں ڈالتا ہوں، پوری خواہش کے باوجود نہیں ڈال سکتا، جب اس پر غور کرتا ہے تو پھر وہ پریشان ہوتا ہے، میں یہ کرنا چاہتا تھا، میرے بس میں تھا، میں نے کیوں نہیں کیا، مجھ سے کیوں نہیں ہوا؟ تو تب اسے پتا چلتا ہے کوئی بات ہے، اتنی آسان سی بات، اتنی معمولی سی بات، میرا ارادہ بھی تھا، مجھ میں ہمت بھی تھی، مجھ میں صلاحیت بھی تھی، مجھ میں قوت بھی تھی، لیکن پھر بھی میں نہیں کر سکتا۔ یعنی اس کو روکنے والی قوت میری قوت سے زیادہ تھی۔ جو کام میں کرنا چاہتا اس کام کو روکنے والی، یا جو کام میں نہیں کرنا چاہتا اس کو کروانے والی قوت میری قوت سے زیادہ تھی، جس نے وہ کام نہیں ہونے دیا یا نہ ہونے والے کام کو ہونے دیا، تو تب آ کے وہ سوچنے پر مجبور ہوتا ہے، بھٹک جاتا ہے، بھٹک جاتا ہے۔ جی اور آپ کو غور و فکر کرنے اور غور و فکر کے نتیجے میں صحیح نتائج اخذ کرنے کی توفیق عطا